دیکھنے کے لیے ہمارا چینل یوٹیوب پر ضرور سبسکرائب کریں۔ اور ہاں، ویڈیو دیکھنے سے پہلے سیٹ میں گھنٹی کے نشان پر ضرور انگوٹھا لگائیں۔
ہندوستان پر سنسنی خیز، دلچسپ، مزاحیہ، نئے غزل، سیاسی انٹرویوز، بلوچستان کے تاریخی مقامات اور سائل وسائل پر ڈاکومنٹری دیکھنے کے لیے ہمارا چینل یوٹیوب پر ضرور سبسکرائب کریں۔ اور ہاں، ویڈیو دیکھنے سے پہلے سیٹ میں گھنٹی کے نشان پر ضرور انگوٹھا لگائیں۔